بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ کے راستے میں کس طرح کی مشکلات آئیں گی یہ آپ کے ہاتھ میں نہیں، لیکن ان مشکلات سے نکلنا کیسے ہے یہ آپ کے ہی ہاتھ میں ہے. دوستو، ناممکن صرف وہی ہے جو تم کرنا نہیں چاہتے. دوستو، اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لازمی آخر تک دیکھیے گا. دوستو، زندگی میں آنے والی مشکلوں سے نہ گھبراؤ، کیونکہ مشکلیں ہمیشہ قابل لوگوں کے راستے میں آتی ہیں. بیکار لوگوں سے تو وہ اکثر کترا کر گزر جاتی ہیں. درخت پر بیٹھا ہوا پرندہ کبھی شاخ کے ٹوٹنے سے نہیں ڈرتا، کیونکہ اس کا اعتماد شاخ کی مضبوطی پر نہیں بلکہ اپنے پروں کی مضبوطی پر ہوتا ہے. اس لیے زندگی میں سہارے ڈھونڈنے کی بجائے اس پرندے کی طرح خود پر اعتماد کرنا سیکھو، کیونکہ سہارا تو ایک دن ٹوٹ جائے گا لیکن آپ کا اعتماد آپ کو کبھی گرنے نہیں دے گا. دوستو، ہمیشہ یاد رکھنا، گرنا ایم نہیں ہے، گر کر اٹھنا ایم ہے. ایم یہ نہیں کہ آپ کتنی بار گرتے ہو، ایم یہ ہے کہ آپ اٹھنے میں کتنی دیر لگاتے ہو. دوستو، جو مشکلوں سے گھبراتے ہیں وہ کبھی بھی آسانیاں نہیں دیکھ سکتے، اس لیے لڑو، اپنی جان لگاؤ، کیونکہ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. ہمارا کام ہے ہمت کے ساتھ مقابلہ کرنا. یہ ہو نہیں سکتا، تم ہمت کے ساتھ مقابلہ کرو اور تمہیں کامیابی نہ ملے، کامیابی ضرور ملے گی. اگر تم وہ کام کرو گے جو آسان ہے تو تمہاری زندگی ضرور مشکل ہوگی، لیکن اگر تم وہ کام کرو گے جو مشکل ہے تو تمہاری زندگی آسان ہو جائے گی. امید آپ کو کبھی چھوڑ کر نہیں جاتی، بس آپ ہی امید کو چھوڑ دیتے ہیں. ان لوگوں پر کوئی یقین نہیں کرتا جن کو اپنے آپ پر یقین نہیں ہوتا. یہ یقین تب کریں گے جب ان کو کامیاب ہو کر دکھاؤ گے، کیونکہ لوگ تو صرف چڑھتے سورج کو سلام کرتے ہیں.